آج کیا ہے جو سجاوٹ ہے سرے چرخ بری چاندنی رات بھی دلکش ہے ستارے بھی حسین نور ہی نور ہے ظلمت کا کہیں نام نہیں قابل دید ہے گلزار جناں کی تزئین حکم خالق ہے فرشتے سبھی ہوشیار رہے میرے محبوب کی تعظیم کو تیار رہے صلی علی محمد یہ ہے وہ رات کہ جس رات کو جبریل امین لے کے پیغام خدا آئے محمد کے قرین اس طرح عرض کی اے خاتم عرفان کے نگین ہے طلب آپ کی دنیا سے سر عرش بری اور راتوں سے ہے عظمت میں سوا آج کی رات ہوگی مشہور دو عالم میں یہ معراج کی رات صلی علی محمد ہفت گردوں کو فرشتوں نے سجا رکھا ہے ذوق دیدار نگاہوں میں چھپا رکھا ہے راستہ آپ کے جانے کا بنا رکھا ہے حوصلہ چشم تمنا کا بڑھا رکھا ہے صدقہ ہو حکم ہے یہ باد بہاری کے لیے ایک براق ہے حضرت کی سواری کے لیے صلی علی محمد میرے ہمراہ سوئے چرخ سدھاریں حضرت خود کو چلنے کے لیے جلد سواریں حضرت لوٹ کر حسن حقیقی کی بہاریں حضرت ناؤ ڈوبی ہوئی امت کی ابھاریں حضرت آسیوں پر بھی عنایت کی نظر ہو جائے ظلمت شام سفیدائے سحر ہو جائے صلی علی محمد سنتے ہی حکم خدا ہو گئے تیار نبی کھل اٹھی فرت مسرت سے تمنا کی کلی باغ عالم سے سوئے چرخ سواری جو بڑھی پیشوائی کے لیے حسن کی بجلی چمکی نظر شوق چلی ساتھ مگر جان سکی یوں روانہ ہوئے حضرت کے سبا پان سکی صلی علی محمد نور ہی نور سرے چرخ نظر آتا ہے خود خدا جس کہے طالب وہ بشر آتا ہے بحر عرفان محبت کا گوہر آتا ہے آج اللہ کا مہمان ادھر آتا ہے سب ہیں بے چین پیمبر کی زیارت کے لیے جاتے ہیں عرش پہ امت کی شفاعت کے لیے صلی علی محمد خلوت طالب مطلوب کا تو پوچھنا حال خاک ہو جائے اگر آئے یہاں وہم و خیال ہو تصور کا گزر یہ بھی ہے ایک امر محال اس طرف خوف ادھر دوست کے لہجے میں سوال یہ ہے وہ راز کے جو ذہن میں آنے کا نہیں جز نبی کوئی جوار شپ جانے کا نہیں صلی علی محمد
صلِّ على محمد. صلِّ على